अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जमाल याकूब जाफरी। उम्मीद है कि आप लोग खैर आफियत से हैं। नाज़रीन, आज दो तीन खबरें शामिल करेंगे। सबसे पहली कि एचएसएन कॉलेज का जो मामला चल रहा है उसकी क्या अपडेट्स हैं और ताज़ा तरीन क्या खबरें हैं। उसके अलावा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उसके अंदर बड़े इख्तलाफात चल रहे हैं और वो इख्तलाफात इस तरह बढ़ गए हैं कि अब एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं किया जा रहा। और तीसरी बात ये कि जो वजीर आजम साहब हैं उनका और गैस का मामला जो कि हम डिस्कस करेंगे, उसमें उन्होंने कहा कि जो वजीर आजम साहब ने कहा कि बड़ी अफसोसनाक बात है, गैस की कीमतें बढ़ रही हैं जिस पे वो नोटिस लेंगे। और फिर उन्होंने ये हिदायत जारी की हैं कि देखा जाए, अवाम को देखा जाए, उनके मुताबिक गैस की कीमतें जो हैं उनको मेंटेन किया जाए। तो नाज़रीन, इन तीनों टॉपिक्स पे बात करेंगे। और अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले नोटिफिकेशंस बआसानी आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, सबसे पहले तो सैयद बाबर अली जो स्पेशल कमेटी है, जो बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की जो कमेटी है उसके आप कह लें सबसे सीनियर मोस्ट मेंबर हैं। आप ये कह लें कि एक एचएसएन में उनका नाम है, पूरे पाकिस्तान में उनका नाम है, एक रिस्पेक्टेबल किस्म की शख्सियत है। उन्होंने ये जो प्रिंसिपल थे मिस्टर थॉमसन, इनके बाद उन्होंने इस्तीफा दे दिया। और उन्होंने इसलिए इस्तीफा देने के बाद उन्होंने ये भी लिखा कि मैं इसलिए दे रहा हूं क्योंकि मैंने इससे अच्छा प्रिंसिपल इससे पहले कहीं नहीं देखा। एचएसएन में उनके पास सामने बहुत सारे प्रिंसिपल आए, बहुत सारे प्रिंसिपल गए, लेकिन उन्होंने ये कहा कि इस जैसा प्रिंसिपल जिसने एचएसएन को इम्प्रूव किया, उसके अंदर बहुत सारी ऐसी चीजें ऐड की जो उस टाइम की नीड थी, तो मैंने नहीं देखा। और उन्होंने एहतजाजन इस्तीफा दे दिया। अब वाज़ेह रहे कि सैयद बाबर अली साहब जो हैं वो एक बड़े रिस्पेक्टेबल पर्सनालिटी हैं, लम्ब से इनका ताल्लुक है, पैकेजेस मॉल से इनका ताल्लुक है। तो आप लोगों ने इनके बारे में सुना भी होगा। सैयद बाबर अली लाइब्रेरी भी है एचएसएन कॉलेज में इनके नाम से, तो उन्होंने दे दिया। नाज़रीन, उसके अलावा चीमा साहब जो हैं वो शाहजेब खानजादा साहब के प्रोग्राम में भी आए, तो उसमें उनसे डिस्कशन हुई और डिस्कशन के बाद जो देखने वाले थे हमें भी यही समझ आई कि उन्होंने कोई खातिर खा जवाब नहीं दिया और कन्विंसिंग किस्म के उनके जवाब नहीं थे। दो के शाहजेब खानजादा साहब ने उनसे ये भी बोला कि इनिशियल बेनिफिशरी तो आप हैं, आपके बच्चे ही हैं, आप ही की वजह से गवर्नर साहब जो हैं वो इतने अरसे से ये इशू उठा रहे हैं, बलीगुर रहमान साहब जो हैं वो इस चीज को पर्सनल ले रहे हैं, तो जाहिर सी बात है नून लीग की वजह से ले रहे हैं। और बोर्ड ऑफ गवर्नर्स में मोस्टली नून लीग के ही लोग शामिल हैं। तो नाज़रीन, एक और जो खबर आई वो ये कि इस मामले से कुछ दिन पहले की बात है, और ये खबर जो है डिस्क्लोज मंसूर अली खान साहब ने की कि कुछ दिन पहले ही जो बलीगुर रहमान साहब गवर्नर पंजाब हैं उन्होंने एक कमेटी बना दी। और कमेटी बनाने के बाद उन्होंने अपने तौर पे नए प्रिंसिपल की सर्च भी शुरू कर दी। ये मामला तो बाद के हैं, लेकिन उन्होंने उससे पहले ही कमेटी बना के सर्च शुरू कर दी थी, जिसमें उन्होंने जो लोग हैं वो शामिल किए। और जब इजलास हुआ इनका, बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की मीटिंग हुई, तो उस मीटिंग में और जब मेंबर्स ने ये पूछा कि आपने ये कमेटी कब बनाई, कौन इसमें शामिल है, तो गवर्नर साहब ने कहा कि सबको पता है कि उसमें कौन कौन शामिल है। लेकिन फिर मेंबर्स ने इंसिस्ट किया कि बताएं हमें कि कौन शामिल है, हमें नहीं पता। फिर उन्होंने बताया कि कौन कौन शामिल है, उसमें वजीर खजाना जो हैं वो भी शामिल हैं, दो तीन और नाम है वो भी शामिल हैं, कुछ जबरदस्ती के आए हुए लोग भी शामिल हैं। तो और ये चीज भी आपको बताते चलें कि 100 से ज्यादा एप्लीकेशंस जो हैं वो मौसूल हो चुकी हैं नए प्रिंसिपल के लिए। खैर, अता ताड़ साहब ने इंटरवीन किया और उन्होंने कन्विंस करने की कोशिश की एचएसएन के प्रिंसिपल को कि आप जो हैं वो इस्तीफा ना दें, आप यहाँ पे रुक जाएं। और अब ये चीज क्लियर नहीं है कि उन्होंने उनकी बात से वो कन्विंस हुए या नहीं हुए, अब वो इस्तीफा दे रहे हैं या नहीं दे रहे। खैर, ये मामला जो हैं ये आगे काफी आगे बढ़ चुके हैं। अब ओल्ड जो बॉयज एसोसिएशन है वो भी इंटरवीन कर रही है कि जो कल्चर है एचएसएन कॉलेज का, हर एक प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूशन का एक कल्चर होता है, एक लाइफ होती है, उसको डिस्टर्ब नहीं किया जा सकता। तो उसमें इंटरवीन किया जा रहा है, उसको डिस्टर्ब किया जा रहा है। कुछ लोग अपने पर्सनल इंटरेस्ट के लिए उसको कैसे खराब कर सकते हैं, तो डेफिनेटली वो भी स्टेप लेंगे। उसके अलावा जिन बच्चों के वालिदैन, जो बच्चे वहां पे एचएसएन में पढ़ते हैं, उनके वालिदैन के बीच में भी ये डिस्कशन जारी है, ग्रुप्स में डिफरेंट, और उन लोगों ने एहतजाज करने
کا بھی کہا ہے، کال دی ہے اور وہ احتجاج کر بھی رہے ہیں. کل بھی احتجاج دیکھنے کو ملا، لیکن گورنر ہاؤس کے باہر سارے جمع ہوں گے، پھر سے احتجاج کریں گے کہ آپ لوگ یہ غلط کر رہے ہیں اور ہمیں یہ پرنسپل چاہیے ایچ کے لیے، اپنے بچوں کی اچھی ایجوکیشن کے لیے یہی پرنسپل ہونا چاہیے. تو ناظرین، یہ بہت سارے معاملات ہیں جو آگے بڑھ رہے ہیں. بچے خود یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پرنسپل بہت اچھے ہیں اور ہمیں ان کی ضرورت ہے. خیر، لیکن پنجاب حکومت کو یہ نہیں لگتا کہ ان کو ضرورت ہے. وہ نئے پرنسپل کو دیکھ رہے ہیں. انہوں نے ایک جو کمپنی ہے اس کو یہ پروجیکٹ آؤٹ سورس بھی کر دیا ہے کہ آپ ہمارے لیے پرنسپل ڈھونڈے، اور اس کو اچھے خاصے پیسے بھی دے رہے ہیں. ناظرین، دوسرا معاملہ ڈسکس کریں گے کہ پاکستان تحریک انصاف میں جو شیر افضل مروت صاحب ہیں، ان کی بات کوئی نہیں سن رہا. ان کا یہ گلہ ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ میرے اپنے لوگ، میں پاکستان تحریک انصاف کو لیڈ کرتا رہا ہوں لیکن میری بات نہیں مانتے، میری بات نہیں سنتے. اور ناظرین، ان کے اور بہت سارے گلے ہیں، لیکن کور کمیٹی پاکستان تحریک انصاف کی یہ کہتی ہے کہ ہم ایک بیانیہ بنا کر جاری کرتے ہیں، وہ بیانیہ یہ چلنے نہیں دیتے، یا کہ اپنی باتیں کرتے ہیں اور چیزیں خراب کر دیتے ہیں. تو شیر افضل مروت صاحب ہی، ان کے ساتھ کوئی خاص ٹیم نہیں ہے، ان کا اپنا ایک بیانیہ ہے. اور اس کے علاوہ جو باقی تحریک انصاف کی کور کمیٹی ہے، وہ ان دونوں کے بیچ میں کلیش چل رہا ہوتا ہے. ایک دوسرے کی باتیں جو ہیں وہ آگے نہیں چلنے دی جا رہی ہوتی. تو یہ ایک ابھی پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے اپڈیٹ. ناظرین، اس کے علاوہ ایک بڑا معاملہ یہ ہے کہ گیس کی قیمتیں بڑھ جانے پہ وزیر اعظم صاحب کا یہ کہنا تھا کہ انہوں نے نوٹس لیا، انہوں نے یہ کہا کہ گیس کی قیمتیں نہیں بڑھانی چاہیے. لیکن اگر وزیر اعظم صاحب، پورے پاکستان کو یہ پتا ہے کہ اب وزیر اعظم صاحب کی اس چیز پہ اتھارٹی کوئی نہیں رہی. وہ بے شک اس چیز کا نوٹس لے لیں، کیونکہ یہ جو ادارے جنہوں نے گیس کی قیمتیں بڑھانی ہیں، وہ ادارے اب انڈیپینڈنٹ ہیں، وہ خود مختار ہیں، وہ اپنی مرضی سے قیمتیں بڑھا رہے ہیں. اور جو IMF کے ساتھ معاہدے ہو چکے ہیں، ان معاہدوں کے مطابق اب قیمتیں بڑھیں گی. اب کچھ بھی ہو جائے، قیمتوں نے بڑھنا ہے، گیس نے مہنگا ہونا ہے، بجلی نے مہنگا ہونا ہے، پیٹرول نے مہنگا ہونا ہے، اور یہ چیزیں پیچھے نہیں آ سکتی. ناظرین، عوام بے حد پریشان ہے اور عوام یہی کہہ رہی ہے، عوام کا یہی مطالبہ ہے کہ ریلیف دیا جائے. اور آج جب میں اپنا جو پروگرام کرتا ہوں اس کی ریکارڈنگ کے لیے باہر گیا سچ ٹی وی پہ، تو میں جب باہر گیا، عوام سے بات چیت ہوئی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں یہ جو آپ راشن بیگ دے رہے ہیں، آپ عوام کو خوش کرنے کے لیے یا دنیا کو دکھانے کے لیے، اپنا فیس سیونگ کے لیے، ہمیں یہ ضرورت نہیں ہے. کیونکہ ہر انسان اپنی عزت نفس مجروح کر کے لائنوں میں نہیں لگ سکتا. آپ اوورآل یہ کریں کہ آپ گیس میں سبسڈی دے دیں، آپ بجلی میں سبسڈی دے دیں، آپ فیول میں سبسڈی دے دیں. اگر آپ یہ سبسڈی دے دیں گے تو بہت بہتر ہو جائے گا. ناظرین، اور یہ بھی ان کا مطالبہ تھا کہ یہ جو حکومتی افراد ہیں، یہ جو حکومت کا حصہ ہیں، ان کو جو حکومتی سبسڈی دی جا رہی ہے، ان سے یہ لی جائے. خاص طور پہ ان کو گیس فری میں مل رہی ہے، سستے داموں مل رہی ہے، ان کو بجلی فری میں مل رہی ہے، سستے داموں مل رہی ہے، ان کے لیے بہت سارے اداروں کے لیے فیول فری ہے، سستے داموں مل رہا ہے. تو یہ چیزیں ختم کی جائیں. آخر صرف جو حکومت کے جو ممبران ہیں یا حکومت کا جو حصہ ہیں، وہی لوگ پاکستانی ہیں، عام عوام پاکستانی نہیں ہے. ناظرین، لیکن اگر ہم لوگ اس چیز کو ایکسیپٹ کر لیں کہ آنے والے 6 مہینے بہت سخت ہونے والے ہیں. ہاں، بزنس تھوڑا بہت چلے گا، ایک سرکل جو ہے وہ چل پڑے گا آگے، لیکن جو اخراجات ہیں وہ کمر توڑ دیں گے. وہ بہت زیادہ خرچے بڑھ جائیں گے، یہ بلز بہت زیادہ بڑھ جائیں گے. آگے گرمی آ رہی ہے، گرمی میں اے سی چلیں گے. اگر اے سی نہیں چلتے تو پنکھا تو چلائے گی یہ کام عوام، کیونکہ وہ مار تو نہیں سکتے اپنے بچوں کو یا خود کو، تو وہ چلائیں گے. تو اس پہ جتنے بلز آئیں گے وہ افورڈیبل نہیں ہوں گے. ابھی بھی لوگ جو ہیں، وہ بہت سارے افراد ایسے ہمیں ملے آج جنہوں نے کہا کہ ہم نے گیس کے کنیکشن ہی کٹوا دیے، کیونکہ گیس کا بل 1.5 لاکھ روپیہ آ رہا تھا تو ہم لوگ کو دینے کے قابل نہیں تھے. اور کچھ لوگوں نے یہ بات بھی کی کہ 2-2.5 لاکھ روپیہ بل آیا ہے اور ہم نے وہ جمع کرایا ہے، پیسے مانگ کے دوسروں سے. کیونکہ جب یہ بل نہیں جمع کرائیں گے تو کنیکشن کاٹ دیں گے، کنیکشن کاٹیں گے تو پھر اس کے بعد یہ ہوگا کہ ہم جب کنیکشن لگوانے کے لیے جائیں گے تو ادارے کہتے ہیں 10 لاکھ روپیہ ادھر جمع کراؤ، 10 لاکھ ادھر جمع کراؤ، یہ جرمانہ ہے، وہ جرمانہ ہے. پیسے کھائے بغیر تو وہ ویسے بھی کام نہیں کرتے. تو بہت سارے ایسے ایشوز ہیں جو انہوں نے سامنے رکھے. تو امید کرتے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب کو بھی یہ سمجھ آئے گی کہ اب آپ کی کوئی اتھارٹی نہیں رہی. آپ کو نہیں چاہیے تھا کہ آپ حکومت میں آتے، کیونکہ اس وقت آپ
کوئی فیصلے لینے کے قابل نہیں ہے، لیکن آپ کے جن لوگوں نے آپ کو سجیشنز دی ہے کہ آپ کو آنا چاہیے تو وہ بڑے غلط تھے. خیر اب پاکستان تحریک انصاف اپوزٹ سائڈ پہ بیٹھی ہوئی ہے، جو جتنا بلیم ہے وہ آپ کے اوپر ہی آئے گا، اور بینیفیشری پاکستان تحریک انصاف ہی ڈیفینیٹلی جو اپوزیشن ہوگی وہی ہوگی. تو امید کرتے ہیں ناظرین کہ آپ نے یہ چینل سبسکرائب کیا ہے، اگر نہیں کیا پلیز اس کو کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والے نوٹیفیکیشنز بآسانی آپ تک پہنچ سکیں. اپنا خیال رکھیں.